علی جڑا انہوں نے میں نظر انداز کرو اس ظلم ہے تاریخ دا کہ لوگوں نے رولا پاتا کہ علی کی میں کہ وہاں دا پڑیا کہ نام راد ناس بھی ہے انہوں نے سویرے آکھا لیا ہو کوئی بندہ جڑا میں نے مرغی زبا کر نہیں کوئی بندہ لبا او کہاں گا یار میں نے مرغی زبا کر رہی کوئی نہیں لبدا علی ابن طالب نے صبح دے وقتی 60,000 مسلمان مار شدیا اے ہو جب بے ایمان امام بنے علی مجرم ہو گیا قرآن تے عمل کرن والا کہ باغیاں نہ جنگ لڑو ایک کلمہ گولا جبا لیا کہ اما ایسا ماں ہے ہن نہ لیکن ایک کراتی لکھی نا خلف بیٹا ہندا علی نا ریک پتر ہے جڑا ماں نہ لڑیا رسول ہندا ماں دی غلطی پڑھوں گا سارا علی مجرم بڑا جنہیں کوشش کی تھی کہ سر دے کے دوبارہ بحال کرنا بحال نہیں ہوئی سر چلا گیا سازشی گروہ کامیاب ہو انہوں نے اپنے کام جڑے سے کر لے سب حدیثاں نہ ثابت کروں گا کہ تین جنگاں لڑیاں تین علی رسول پاک نے مور لاتی کہ علی حق تے ہوگا اور یہ بھی وہ نقطہ جتے پڑھوں گا تو سامنے نہ اہل حدیث دا نہ فقہ والے دا نہ شیعہ دا پوری امت دا کوئی اختلاف نہیں کہنا ساریاں جنگاں علی حق تے سی دوجے گروہ کسی کوئی آندے غلطی تھے کوئی آندے گناہ گار تھے انہوں کا کی حق غلطی ہوئی ہے یہ گناہ او بکھڑی گئی مگر کسی امت عالم نے اختلاف نہیں کیتا کہ انہاں تینا ہی جنگا چ حق علی دے نال سی مصیبن فل انہاں جنگا چ حق او دے نال اس گل نو مشکوک بناو جڑا بچہ ٹکرا ساڈے استاداں دا سی علی جھوٹا پوری امت دے جماعت دے خلاف پوری امت اہل حدیث اور اہل فقہ اور شیعہ سب اتفاق رکھدے کہ حق علی دے نال سی اور کیوں نہ ہوندا جدوں رسول اللہ نے کیا مگر خراب کر دیتا سارا کام سمجھے کوئی نہ کسی کا معاملہ نہیں ہے اس ذات کا معاملہ جلی اللہ دے رسول اللہ علیہ السلام فرمایا سلمان الفارسی نے قید کر دے من احب علی فقد احبانی جس علی نہ پیار کیتا انہیں میرے نہ پیار کیتا و من ابغض علی فقد ابغضنی جن علی نہ بغض رکھیا انہیں میرے نہ بغض رکھیا یہ سرکار دو عالم کا فیصلہ تسی اللہ دے رسول دے ایسے پیارے نہ جنہوں حضور نے آخیا یہ میرے تو وکھرا میری جگہ سمجھ اور یہ لیے خطبہ دیتا من کن تو مولا علی مولا دلی امام ابن حجر فتح الباری فرماؤں دے کہ دیں صحیح اور حسن سندہ بے شمار اس بندے دے خلاف ہو جڑا اس دا کتا پونک دا کدی کو کسے دی حمایت کردا کوئی نہیں حضرت علی دے پیش پہ بڑے بڑے امام ابن تیمیہ اور شاوری اللہ جیسے ہاں سے میں نے گلا کہ وہ کیویں لکھ دیا کلی نے یار کی کیتا اپنے زمانے سے مسلمانوں نے لڑتا رہا کم بختو اللہ دے رسول نے جو جتی گنڈ نے آکھا سی تواڈے سامنے پیچھے حدیث پیش کر چکا کہ میں قرآن دے اتر تے جنگ لڑی تے ایک جڑا نا وہ قرآن دی تاویل تے جنگ لڑوں کلمہ گو جدو بگڑ جان گے ادو لڑو ابو بکر عمر نے آکھا رضی اللہ عنہ اسی ہاں فرمایا نہیں وہ جڑا جتی گنڈ جنہوں رسول نے آکھا نہیں جنگ لڑنی چاہیے مسلمانوں تسی وہ پیر پی گئے ہرے خدی سے پاک جا حوالہ پچھلی واری نہ ملیا نکالنا میں سکیا اگر نشان سی وہ یہ سی کہ حضرت چلی جنہوں نے جڑا دسیا کہ رسول اللہ مینوں دس گئے سی بے نہ جو منافق اور مومن ویکھنے ہون گے نا تے پکا قیدا تینوں دس دینا جڑے تیرے نال پیار کرن گے او مومن ہون گے جڑے تیرے نال دشمنی کرن گے منافق ہون کلمہ پڑھیا ہوگا اسلام وغیرہ کوئی نہ ہوگا تو ہے مسلم شریف دی حدیث ہے باب بیان نقصان ایمان اے 60 صفحہ نال امام نبی دی شرح قال علی حضرت علی رضی اللہ عنہ آکھیا والذی فلق الحبۃ وبر النسمۃ او اللہ دی قسم ہے جن نے انگوری نو پھاڑیا تے دانے کڈے وچوں پودے اگاؤں دا اور جڑا جانا پیدا کردا او اللہ دی قسم ہے انہ لاحد النبی صلی اللہ علیہ وسلم لیا نبی امی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم مینوں تاکید کر گئے سی مینوں یہ دس دتا سی کری اللہ یحبنی الا مومن ولا یبغضنی الا منافق کہ تیرے نام محبت نہ کروں گا سوائے مومن دے اور تیرے نام بغض نہ کروں گا سوائے وہ جس منافقت بڑی ہوگی بے ایمانی کا کوئی شعبہ ہوگا تد کروں گا ورنہ جڑا ادوں تو اسلام دا حامی اور سمجھ چنڈا چکیا جدو کسے کلمہ نہیں سی پڑھیا چھین لیا اعزاز حضرت علی دا بے نہیں فلاں نے پڑھیا فلاں نے پڑھیا رب گواہ دے حدیث دی کتاباں دعائی دینی ہے کسے کلمہ نہیں پڑھیا حضرت علی نے پڑھیا تے خدیجہ نے پڑھیا باقی سب نے پچھوں خبر ملی ہے رسول اللہ اپنے گھر چائے گل کیتی ام جی سارے تو پہلی مومنہ حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ جنہیں گل وہی دی سنی ایمان لیائی اے شرف انہوں حاصل ہے پھر علی نے سنیا کیونکہ 7 سال دی عمر تو باپ تو حضرت نے لے لیا سی حضور دی گود پڑھیا رسول اللہ دا بچہ سی اس پڑھیا اور زید بن حارثہ نے پڑھیا غلام جڑا پالیا سی اے سب نو حضرت ابوبکر دنیا نے اطلاع ملیاں مگر حکومت دے زور نہ دعائی مچاتی کہ سلام فلان نے لیا فلان نے کسے نہیں لیا حدیث دیاں کتاباں کڑھ لو اول من سلم علی ابن ابی طالب سب تو پہلا علی سی مگر کی کیتا جائے وہ سارے امتیاز کھو لے تمغے چھین لے لوگوں نے لا لے کہ تینوں دینے آ مزہ رسول اللہ دی مدد کرتا تو بدر چومیاں نو قتل کرتا رہا
ਉਹ ਦਵਾਈਨੇ ਮਾਰੇ ਦਖੰਦਕ ਤੂੰ ਅਮਰ ਬਿਨ ਅਬਦੋਦ ਨੂੰ ਮਾਰਿਆ ਤੇ ਖੈਬਰ ਤੂੰ ਉਹਨੂੰ ਕਦਰ ਕੀਤਾ ਮਰਬ ਨੂੰ ਲੈਲਾ ਮਜ਼ਾ ਉਹਨਾਂ ਦੀਨ ਦੀ ਖਿੰਦਰਾ ਤੈਨੂੰ ਆਹ ਸਲਾਹ ਦਿੱਤਾਈ ਵੀ ਤੂੰ ਬਦਨਾਮ ਹੈ ਔਰ ਤੇਰੇ ਤੇ ਮਿੰਬਰਾਂ 'ਤੇ ਲਾਹਨਤ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਔਰ ਹਦੀਸ ਦੀ ਕਿਤਾਬਾਂ ਜਦੋਂ ਪੜ੍ਹਨਾ ਮੇਰੇ ਖੂਨ ਦੇ ਆਸੂ ਨਿਕਲਦੇ ਆ ਤਹਿਜ਼ੀਬ ਉਹ ਤਹਿਜ਼ੀਬ ਮੈਂ ਦੱਸੂੰਗਾ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਕਿ ਸਾਰੇ ਮਦਰਸੇ ਲੈ ਜਾਓ ਔਰ ਸ਼ੇਖ ਉਲ ਹਦੀਸਾਂ ਨੂੰ ਦਿਓ ਕਿ ਕਿਉਂ ਵਕਤ ਆਇਆ ਕਿ ਜਿਸਾ ਬੱਚੇ ਦਾ ਨਾਂ ਅਲੀ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਨਾਂ ਅਲੀ ਛੱਡ ਦਿੱਤਾ ਔਰ ਉਸ ਵੇ ਇਮਾਮ ਲਿਖਦਾ ਇਸ ਪਾਰੋਂ ਕਿ ਬਨੂ ਉਮੱਈਆ ਨੇ ਸਾਰੇ ਮੁਲਕ 'ਚ ਹੁਕਮ ਦੇ ਦਿੱਤਾ ਸੀ ਕਿ ਜਿਸ ਬੱਚੇ ਦਾ ਨਾਂ ਅਲੀ ਮਾਲੂਮ ਹੈ ਕਤਲ ਕਰ ਅਲੀ ਨਾਂ ਦਾ ਕੋਈ ਬੰਦਾ ਜਿੰਦਾ ਨਹੀਂ ਛੱਡਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਅਲੀ ਨੇ ਉਹ ਮੁਸੀਬਤ ਵੇਖੀ ਕਿ 90 ਸਾਲ ਮਿੰਬਰਾਂ 'ਤੇ ਲਾਹਨਤ ਹੋਈ ਜੁਮੇ ਔਰ ਈਦ ਦੇ ਖੁਤਬੇ 'ਚ ਕਿ ਅਲੀ ਯਾਰ ਉਸੇ ਮੁਹੱਬਤ ਰੱਖਣੇ ਵਾਲੋਂ ਪਰ ਲਾਹਨਤ ਔਰ ਹਜ਼ਰਤ ਉਮੇ ਸਲਮਾ ਨੇ ਆਖਿਆ ਰਾਵੀ ਨੂੰ ਖੁਦਾ ਦੀ ਕਸਮ ਤੁਹਾਡੇ ਮਿੰਬਰਾਂ 'ਤੇ ਅੱਲਾ ਦੇ ਰਸੂਲ ਨੂੰ ਗਾਲਾਂ ਪੈਂਦੀਆਂ ਉਹਨੇ ਆਖਿਆ ਕੌਣ ਹਰਾਮਦਾਦਾ ਕਰਦਾ ਉਹਨੇ ਆਖਿਆ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ ਨਹੀਂ ਅਲੀ ਯਾਰ ਉਸੇ ਮੁਹੱਬਤ ਰੱਖਣੇ ਵਾਲੋਂ ਪਰ ਲਾਹਨਤ ਮੇਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਗੁਜ਼ਰੀ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾ ਦੇ ਘਰ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਧ ਕੇ ਮੁਹੱਬਤ ਹਜ਼ੂਰ ਕਰਦੇ ਸਨ ਇਸ ਤੋਂ ਕਿੱਥੇ ਮਾਰ ਜਾਂਦੀ ਅਲੀ ਗਰੀਬ ਮਲੂਨ ਹੋ ਗਿਆ ਉਹਦੀ ਔਰਾਦ ਜਿਹੜੀ ਸੀ ਉਹ ਦੁੱਖ ਚੱਲਣ ਲੱਗ ਪਈ ਔਰ ਸਾਰੀ ਉਮਤ 'ਚ ਹੋ ਗਿਆ ਕਿ ਕਿਸੇ ਇਲਾਕੇ 'ਚ ਤੁਹਾਡੀ ਨਾਂ ਦਾ ਆਦਮੀ ਪਕੜਿਆ ਜਾਂ ਕਦਰਾ ਤਹਿਜ਼ੀਬ ਤਹਿਜ਼ੀਬ ਪੜ੍ਹੋ ਕੀ ਮੁਸੀਬਤ ਆ ਗਈ ਸਰ ਛੁਪਾ ਛੁਪਾ ਕੇ ਛੁਪਾ ਛੁਪਾ ਕੇ ਉਲਟਾ ਸੈਦ ਨਾ ਅਮੀਰ ਉਲਮੁਮੀ ਜ਼ੀਦਰ ਨਜ਼ਮਾ ਯਜ਼ੀਦ ਤੇਰਾ ਨਾਮ ਮਿਟਾਇਆ ਨਾ ਜਾਏਗਾ ਯਾਨੀ ਅਜੇ ਵੀ ਨੁੱਥਾ ਉਹਦਾ ਮੌਜੂਦ ਹੈ ਤੌਬਾ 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 ਕੁਛ ਖੁਦਾ ਦਾ ਨਾਮ ਮੰਨੋ ਨਾਲ ਇਸਾਕ ਨੂੰ ਕੋਈ ਇਸ ਬਾਰੇ ਚੁੱਪ ਨਹੀਂ ਕਰਾ ਸਕਦਾ ਨਾ ਰੋਕ ਸਕਦਾ ਮੇਰਾ ਤੇ ਬੁਖਾਰ ਸਾਲ ਭਰ ਜਿਹੜਾ ਖਰੀ ਮੈਂ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਕਿੱਦਾਂ ਜ਼ਿੰਦਾ ਰਹੀ ਖਿਲਾਫਤ ਇਸਲਾਮੀਆਂ ਜਿਹਨੂੰ ਮੈਂ ਸਮਝਦਾ